अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर राजा आतिफ जुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। क्या पाक फ़ौज आइंदा आम इंतखाबात में ड्यूटी करेगी? और क्या पोलिंग डे पर पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया चल रहा होगा? और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इंतखाबी निशान बल्ला होगा? इन तीनों अहम तरीन मौज़ूआत पर आपको बहुत एक्सक्लूसिव मालूमात देंगे। मगर इससे पहले कि अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम को बाकायदा आगाज़ करते हैं जी ये खबर से, जो कि गुज़श्ता रात ही हमें पता चली। वो इन तीन खबरों से हट कर है, और वो ये है कि जो IMF है उसने अभी तक हमारी किस्त नहीं दी, और वो किस्त उन्होंने वो देंगे, और उसके लिए उन्होंने कुछ मज़ीद शराइत आयद की हैं। वो ऐसी शराइतें जो पहले कम अज़ कम पाकिस्तान के ऊपर आयद नहीं की गई थी। वो अब हर बंदे का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है कि वो जो शराइत उन्होंने आयद की हैं वो दुरुस्त हैं या नहीं हैं, क्योंकि बाज़ लोगों का ये मौक़िफ़ है कि वो दुरुस्त है और होना भी उस तरह चाहिए। लेकिन पाकिस्तान के अंदर नहीं हो रहा था, तो अब IMF ने मुतालबा कर दिया और सुना उस पर काम भी शुरू हो गया। मुतालबा उन्होंने ये किया है कि जी पाकिस्तान के अंदर जितना भी डाटा है FBR से मुतल्लिक़ा, वो सारे के सारा इंटरलिंक किया जाए। कोई भी चीज़ ऐसी ना हो पाकिस्तान के अंदर जो कि उस इंटरलिंक डाटे पर मौजूद ना हो। उन्होंने ये मुतालबा किया कि जितने सरकारी महकमे हैं, जितने सरकारी इदारे हैं, जितने अहम तरीन अकाउंट्स हैं, जितने पाकिस्तान का FBR के जो टैक्स पेयर है उनका डाटा है, और जितने पाकिस्तान के अंदर जो सिविल इदारे हैं, मसलन हाउसिंग स्कीमें हैं, सरकारी और निजी हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, हर किस्म का डाटा जो है वो इंटरलिंक होगा, और तब जनाब मामलात आगे चलेंगे। अब ये देखा जाए तो किसी हद तक मुतालबा ठीक भी है कि यहाँ पे जो अनडॉक्यूमेंटेड जो है वो पैसा बहुत ज़्यादा है, और अगर वो सारा डॉक्यूमेंटेड हो जाता है तो उससे बड़ा सहूलत होगी। यहाँ पर तो पोजीशन ये थी कि पिछली हुकूमत ने, जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, उन्होंने, अब ये बहुत कम लोगों को पता, लोग इसका उलट समझते हैं कि उन्होंने जितना महकमा माल का जो रिकॉर्ड था वो सारा कंप्यूटराइज कर दिया था, इनकी पटवारी सिस्टम उन्होंने ख़त्म कर दिया था। लेकिन इमरान खान की हुकूमत आई, सरदार उस्मान बुज़दार की हुकूमत आई, तो पंजाब के अंदर उन्होंने वो पुराना वो जो नया था कंप्यूटराइज सिस्टम उसको ख़त्म करके फिर पुराना पटवारी सिस्टम बहाल कर दिया था। तो ये ऐसा क्यों किया गया था? ऐसा इसलिए किया गया था कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनके ऊपर पर्दे डालने होते हैं। तो अगर हर चीज़ इंटरलिंक हो जाएगी, हर डाटा इंटरलिंक हो जाएगा, तो फिर ना तो कोई किसी के असासाजात छुपेंगे, और ना ही जो है वो कोई अनडॉक्यूमेंटेड जो है ट्रांजेक्शन्स हो पाएंगी। तो एक तो ये ख़बर थी। अब इसमें जो राय दे सकते हैं वो लोग जो कि फ़िनांस के मामलात को ज़्यादा बेहतर समझते हैं, वो अब राय देंगे तो फिर पता चलेगा। लेकिन हमारे ज़रा का ये कहना है कि गुज़श्ता रात इस हवाले से एक नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया कि इसके ऊपर अमल दरामद हुकूमत करने जा रही है। अब आते हैं जी अपनी अगली खबरों की तरफ। इस वक्त एक बहुत पाकिस्तान के अंदर बहस हो रही है कि जी आइंदा आम इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास इंतखाबी निशान बल्ला होगा या नहीं होगा। तो इस हवाले से सिचुएशन ये है कि अकबर एस बाबर ने एक दरख्वास्त दी है इलेक्शन कमीशन को, और उसमें उन्होंने ये कहा है कि जी इलेक्शन कमीशन की हुक्म के ऊपर मजबूरन इंट्रा पार्टी इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कराना पड़े। लेकिन बकौल अकबर इस बाबर के कि वो तमाम जो इलेक्शन था वो बिल्कुल डमी था, जिसमें इमरान खान इलेक्शन नहीं लड़े और चेयरमैन बन गए बैरिस्टर गौहर। और अकबर इस बाबर का ये कहना है कि जो उन्होंने दरख्वास्त दी है इलेक्शन कमीशन को, उसके अंदर उन्होंने वीडियोज़ भी अटैच की हैं। वो वीडियो क्या हैं वो हम आपको अर्ज़ कर देते हैं। आपने शायद सोशल मीडिया पर वो वीडियो देखी भी हो। वो डेलिबरेटली वो वीडियो बनवाई गई थी ताकि चीज़ों के लिए सबूत हासिल किया जा सके। उसमें यह था कि अकबर इस बाबर थे, उनके साथ PTI के एक और बानी रुकन भी थे, उनके साथ कुछ और लोग थे। ये तमाम के तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद में आए, और वहाँ पर जाकर जो सेंट्रल सेक्रेटेरिएट में मुलाजमीन थे उनसे मिले, और वहाँ पर बलूचिस्तान का वफ़द भी मौजूद था। और वहाँ पे अकबर इस बाबर ने जो मुलाजमीन हैं उनसे मुतालबा किया कि जी इंट्रा पार्टी इलेक्शन हमने सुना है कि हो रहे हैं और हम उस इलेक्शन में कंटेस्ट करना चाहते हैं, तो हमें आप 3 चीज़ें फराहम कर दीजिए। एक, हमें आप वोटर्स की जो लिस्ट है वो फराहम कर दीजिए। नंबर 2, हमें आप जो है वो कागजात नामजदगी दे दीजिए ताकि हम उसको फ़ाइल कर सकें। और तीसरा ये कि बताएंगे ये पोलिंग कब होगी, कहाँ होगी, किस जगह पे होगी। तो जिसके जवाब में जो बकौल अकबर बाबर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन थे, उन्होंने बताया जी हमें तो इन चीज़ों का बिल्कुल पता ही नहीं है, ना तो यहाँ पे कोई वोटिंग लिस्ट है,
نہ یہاں پر کوئی کاغذات نامزدگی ہیں، کب یہ داخل ہونے ہیں، کب یہ جمع ہونے ہیں، کب ان پہ پولنگ ہونی ہے، ہمیں کچھ بھی نہیں پتہ۔ اور آپ کو تو پتہ ہی ہے اکبر بابر صاحب، یہ تو سارا بس الیکشن کمیشن کے کہنے پہ ہی ہو رہا ہے، اور اصل میں تو یہ ہونے نہیں تھے۔ اور پھر جو بلوچستان کا وفد تھا وہ بھی وہاں پر موجود تھا۔ تو اکبر بابر نے بڑے سالڈ گراؤنڈز کے اوپر جا کر جو پاکستان تحریک انصاف کا انتخابی عمل ہے اس کو چیلنج کیا ہے، کیونکہ جو میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ وہ پشاور موٹر ٹول پلازا کے کنارے کھیت کے بیچ میں وہ چند کرسیاں اور تمبو وغیرہ لگا کے ایک الیکشن کہا گیا کہ جی ہو گیا ہے، اور ایک بڑی بجا اعتراض ہے اکبر بابر کا کہ کیا پورے پاکستان میں انٹرا پارٹی الیکشن ہوئے، کسی صوبے میں، وفاق میں، کسی جگہ پہ بھی ایک بھی جگہ پہ کسی امیدوار نے کوئی کاغذات داخل نہیں کرایا، کہ صرف وہی پینل تھا جنہوں نے بلا مقابلہ ہو گیا، اور ان کے مقابلے میں کسی نے پورے پاکستان میں الیکشن نہیں، کاغذات نامزدگی نہیں جمع کرائے؟ تو بڑی جو ہے وہ غیر فطری سی بات ہے۔ اور اچھا، اب معاملہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں انہوں نے یہ دائر کر دیا باقاعدہ، زبانی کلامی سے بات نکل کے اب ایک بار پھر جو ہے اس کا قانونی پروسیس شروع ہو گیا۔ اور چونکہ پہلے بھی یہ تھا کہ اگر وہ الیکشن نہ ہوتے تو ان کو انتخابی نشان بلہ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں ملنا تھا، لیکن اب جو صورتحال بن رہی ہے اب یہ پھر اسی طرف کو جا رہی ہے۔ اور بقول اکبر بابر کے یہ ایک دھوکہ دہی والا الیکشن تھا، اوریجنل الیکشن نہیں تھا، تو پھر بلے والا کام تو اس وقت رولے میں نظر آ رہا ہے۔ دوسری طرف ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ دو اور پارٹیاں کوشش کر رہی ہیں کہ ان کو انتخابی نشان بلہ مل جائے اگر ان کو نہیں ملتا تو۔ ایک تو استحکام پاکستان پارٹی ہے، اور دوسرا جو پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین ہے پرویز خٹک صاحب کی صدارت میں جو بنی ہوئی ہے، تو یہ دو پارٹیاں بلے کا نشان حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ تو اب دیکھنے کہ یہ آئندہ عام انتخابات میں بلے کا نشان ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اگر ہوگا تو پھر کس پارٹی کو ملے گا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف والا کام فی الحال جو ہے وہ کھوتا کھو میں ہی نظر آ رہا ہے۔ اب آتے ہیں ہم اپنی دو ایکسکلوزیو سٹوریز کی طرف جو آپ نے تھمب نیل پر دیکھی۔ ایک تو ایکسکلوزیو خبر ہم نے یہ سوال رکھا تھمب نیل میں کہ کیا پاک فوج الیکشن پہ ڈیوٹی دے گی، تو اس سلسلے میں تفصیلات ہم نے حاصل کی ہیں، ہمارے ذرائع سے ہماری بات ہوئی ہے۔ کچھ وزارت داخلہ کے اندر اجلاس ہوئے ہیں جس میں وزارت داخلہ کے حکام اور جو ملٹری آپریشنز کے آفیسر ہیں پاک فوج کے وہ وہاں پر موجود تھے۔ تو ہمیں ذرائع نے یہ بتایا کہ جی پاک فوج نے اسٹیٹک ڈیوٹی کرنے سے انکار کر دیا ہے، یعنی کہ جس طرح پچھلے الیکشن میں تھے نا کہ پاک فوج ہر پولنگ اسٹیشن پر تعینات تھی، اندر بھی تعینات تھی، باہر بھی تعینات تھی، تو وہ ڈیوٹی کرنے سے پاک فوج نے انکار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ پاکستان آرمی ڈیوٹی کرے گی، لیکن بطور QRF یعنی کہ کوئک ریسپانس فورس کام کرے گی، جہاں پہ سول انتظامیہ کو ضرورت ہوگی امن و امان کے مسئلے کو ہینڈل کرنے کے لیے، وہاں پر پاک فوج آپ کو دستیاب ہوگی پاکستان کے الیکشن کے لیے۔ لیکن جس طرح پولنگ اسٹیشنز پر ڈیوٹی پچھلی دفعہ لگی تھی، وہ ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک کنٹروورسی پاک فوج اپنے سر پہ نہیں لینا چاہتی، کوئی جو ہے وہ اس قسم کی صورتحال کے جس کے اوپر پاک فوج کے اوپر کوئی الزامات لگائے جا سکیں کہ جی انہوں نے کوئی انتخابات میں مداخلت کی ہے، تو وہ اس ساری صورتحال سے بچنا چاہتی ہے پاک فوج، جو ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے، اور اس حوالے سے انہوں نے وزارت داخلہ کو آگاہ بھی کر دیا۔ تو اس وقت صورتحال یہ بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ پاک فوج جو ہے اسٹیٹک ڈیوٹی نہیں کرے گی۔ اب تک کی جو فیصلہ ہے وہ یہی ہے، وہ پولنگ اسٹیشنز کے اندر بھی تعینات نہیں ہوگی، باہر بھی تعینات نہیں ہوگی، ہر ضلع میں، ہر تحصیل میں جہاں جہاں پہ بھی موجود ہے پاک فوج، وہ ان کے کوئک رسپانس فورس، ان کے فوری رسپانس کرنے والے دستے موجود ہوں گے، جو کہ مقامی انتظامیہ کی کال پر یا الیکشن کمیشن کی کال پر امن و امان کے اگر کہیں پہ صورتحال خراب ہوتی ہے تو وہاں پر جو سولین فورسز ہیں ان کی مدد کے لیے وہ دستیاب ہوگی، کیونکہ یہ باقاعدہ تمام اس کے اوپر پیپر ورک کیا گیا ہے، اب بتایا گیا الیکشن کمیشن کو اور الیکشن کمیشن کی طرف سے وزارت داخلہ کو بھی کہ جی چاروں صوبوں کے اندر جو ہے وہ پولیس کی نفری کی ویسے بھی جو روٹین میں چاہیے ہوتی ہے اس کی بھی بہت زیادہ کمی ہے، اور روٹین کی ڈیوٹی کے لیے بھی پولیس فورس کم ہے، تو پھر اگر الیکشن کی ڈیوٹیاں ہوں گی تو پھر ہر پولنگ اسٹیشن پہ بندے لگیں گے، تو وہ جو ہے اس وقت ایک پرابلم کریٹ ہو رہا ہے کہ وہ بندے کیسے پورے کیے جائیں گے، کیسے فورسز ہوں گی، اگرچہ کہ پولیس کی مدد کے لیے جو نیم فوجی دستے ہیں وہ بھی تعینات ہوں گے، اور جو دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، مثلاً آپ رینجرز ممکن ہے تعینات ہو، اور جو فرنٹیئر کانسٹیبلری ہوتی ہے وہ تعینات ہوگی، لیویز ہوں گے، اس قسم کے تمام جو سویلین ادارے ہیں وہ تو موجود ہوں گے، لیکن پاک فوج اسٹیٹک ڈیوٹی پر نہیں ہوگی اب تک کہ ہمارے پاس خبر یہ ہے، ہم نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دیں۔ اور دوسری پھر ایک اور بہت بڑی خبر، اور وہ بڑی خبر جو ہے وہ یقیناً آپ سب اس کے لیے بہت زیادہ کنسرن ہوں گے۔ ہمیں ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جی الیکشن ڈے کے اوپر یا تو پولنگ کے دن، یا صرف پولنگ کے دن، یا پھر پولنگ کے دن اور اس سے ایک دن پہلے ایک فیصلہ آپ کسی بھی وقت آپ کو خبر سننے کو مل سکتی ہے
کہ جناب سوشل میڈیا مکمل طور پر پاکستان میں بند کر دیا جائے گا. اب سوشل میڈیا سے میں مراد یہ نہیں ہے کہ انٹرنیٹ بند ہوگا، کیونکہ انٹرنیٹ تو آن رہے گا، کیونکہ جو پولنگ اسٹیشنوں کا عملہ ہے، پریزائڈنگ آفیسر ہیں، ریٹرننگ آفیسر ہیں، یہ تمام لوگ اس انٹرنیٹ کے ذریعے ایک دوسرے سے اٹیچ رہیں گے تاکہ وہ رزلٹس کی ترسیل یا آپس میں کمیونیکیشن ہو سکے. لیکن اس کے لیے یہ ممکن ہے کہ واٹس ایپ کی جگہ پہ کوئی اسپیشل ایپ جو ہے وہ بنا کر ان تمام پولنگ سٹاف کو دی جائے تاکہ اس کے ذریعے سے وہ رابطہ کریں، کیونکہ انٹرنیٹ چل رہا ہوگا ہمارے ذریعے کا یہ کہنا ہے. لیکن یہ جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں جو پاکستان کے اندر بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں، جن میں یوٹیوب ہے، جن میں فیس بک ہے، جن میں ایکس ہے جس کو پہلے ٹویٹر کہتے تھے، اور اس میں انسٹاگرام ہے، اس میں ٹک ٹاک ہے، اور اس طرح کی جتنی ایپس ہیں جو سوشل میڈیا ایپس ہیں، ان کے حوالے سے سنجیدگی سے غور ہو رہا ہے. اور اس چیز کا بہت زیادہ امکان ہے کہ پولنگ ڈے پر سوشل میڈیا دستیاب نہیں ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.